गुड इवनिंग, दिस इज़ कैसर बारी फ्रॉम बारी लॉ एसोसिएट्स। आप दोस्तों के कुछ कमेंट्स आए हुए थे हमारे चैनल के ऊपर, तो मैं ये आपको इन्फॉर्मेशन इसके ऊपर देता जाऊँ। डिस्क्लेमर ये है कि इट्स नॉट अ लीगल एडवाइस, ये लीगल एडवाइस नहीं है, ये जस्ट आपके सवालात के मुताबिक इन्फॉर्मेशन है। एंड इट्स ऑलवेज़ एडवाइजेबल कि जो भी आपका लीगल इश्यूज़ हों मेरे पास आने चाहिए, किसी भी लॉयर के पास जाके अपने केस को प्रॉपर लीगल एडवाइस लेके फिर आप आगे चला करें। ये अंजम साहब ने का सवाल है, उन्होंने कहा जी कि बट सर व्हेन ही विल डिक्लेयर हिज सेकंड वाइफ इन फिनलैंड यूके विल मोस्ट प्रोबेबली चार्ज द हस्बैंड अंडर बेगमी लॉज इंस्टेड ऑफ अप्रूविंग रेजिडेंस परमिट फॉर हिज सेकंड वाइफ। सो ये जिस सवाल के ऊपर, जिस वीडियो के ऊपर आपने सवाल का ये कमेंट्स किया ना जी, कैन आई ब्रिंग सेकंड वाइफ इन द यूके जो है, सो इसमें आपने देखना ये है कि हर बंदे की सिचुएशन डिफरेंट होती है। पहली बात तो ये है कि जहाँ पे यूके हो, यूरोप या किस जहाँ पे दो शादियाँ अलाउड नहीं हैं, वहाँ पे बाय लॉ ये जो आपने कमेंट्स किया है बिल्कुल ठीक किया। नंबर 2, जहाँ पे 4 शादियाँ भी इजाज़त है मुस्लिम कंट्रीज़ में, मुसलमानों को पाकिस्तान में, यूएई में, सऊदीया में, ओमान में, या जहाँ जहाँ पे भी इस्लामी कंट्री हैं, उसके बावजूद जो है यूके के अंदर जो है अगर आप 2 बीवियाँ जो है वो इकट्ठी नहीं रख सकते बाय लॉ, आपको एक को फर्स्ट को डिवोर्स करना पड़ती है, फिर आप उसके बाद जो है सेकंड मैरिज को अपनी यहाँ पे ला सकते हैं। और ये भी आपका कमेंट्स बिल्कुल ठीक है। अगर किसी वजह से अगर आप उनसे गलत बयानी करते हुए, लेट से एक शख्स ने जो है ऑलरेडी उसकी वाइफ थी और उसने एप्लीकेशन करते हुए वहाँ पे लिखा कि जी मैं सिंगल हूँ, उसके बाद जो है यहाँ पे जो भी उसके मामला थे, उसके बाद अगर वो कहता है मेरी पहले से वाइफ यहाँ पे मौजूद थी, तो बहुत से केसेस में मैं ये देख रहा हूँ कि उनका इमिग्रेशन स्टेटस जो है वो भी डेंजर जोन में जाता है। सो इसलिए कोई भी इलीगल काम जो है उसको अवॉइड किया करें, अदरवाइज़ आप मुश्किल में जो है वो फंस सकते होते हैं। अच्छा, ये पाकिस्तान की एक वीडियो थी जो डिवोट ओवरसीज़ पाकिस्तानी टू फेस FIR एंड 5 ईयर्स ट्रैवल बैन। ये टेक्निकली तौर पे बहुत से लोग ये जो क्राइम्स के केसेस में इन्वॉल्व हैं उनके हवाले से जो है, जो गवर्नमेंट अभी इसमें बहुत सी चीज़ों को चेंज करना चाहती है, और वो चाहते हैं कि जो यूके में क्राइम्स में इन्वॉल्व हों, वो ना सिर्फ पाकिस्तानियों की बात है, कोई भी शख्स दुनिया के किसी भी कोने से, उनके साथ जो उनको जो है यहाँ से रिमूव किया जाए। लेकिन अभी तक ये रूल जो है इसमें ख़ासकर ये जो गैंग रेपर जो शबीर अहमद था उसके केस के हवाले से देखा जाए तो सो फार अभी बहुत सी चीज़ें जो हैं वो क्लैरिटी उसमें नहीं है। और इमिग्रेशन क्राइम्स के हवाले से देखा जाए, या आप जो कन्विक्शन के बाद की रिमूवल है वो स्टिल मौजूद है। अब बहुत से लोग इस केस को उसमें मिक्स करते हैं। कल भी मेरी किसी से बात हो रही थी तो वो कहते जी ये क्रिमिनल को तो यहाँ से रिमूव नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? कर रहे हैं, और बहुत से क्रिमिनल्स को रिमूव किया गया है और कंटिन्यूसली उनको डिपोर्ट भी करते हैं। उसके केस को मिक्स नहीं कर सकते। उसका केस ये है कि वो 12 साल 12 इयर्स की एज में यहाँ पे यूके में आया था, उसके बाद उसने तकरीबन 60 इयर्स यहाँ पे गुजार चुका हुआ है, और उसके पास ना पाकिस्तान के अब कोई डॉक्यूमेंट्स हैं, ना उसके पास नेशनैलिटी है, ना उसका कोई डॉक्यूमेंट्स हैं। सो उसके हवाले से बाकी केस को आप मिक्स जो है वो नहीं कर सकते। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम सर, मुझे केयर वर्कर वीज़ा में COS गलत होने की वजह से 10 इयर्स का बैन हो गया था और हो गया है, और मेरे सब डॉक्यूमेंट्स लीगल हैं, बट COS की वजह से बैन हो गया है। मुझे ये पूछना है कि क्या स्टूडेंट वीज़ा के लिए भी अप्लाई नहीं कर सकता हूँ? ये सवाल जो था ये मैंने इसको टिक कर दिया ताकि ये जो भी कमेंट्स टिक हुए होते हैं इसका मतलब ये है कि नेक्स्ट वीडियो में मैंने उसको ऐड कर लिया हुआ है। अच्छा, ये 2 दिन पहले था किसी का सबान, पता नहीं क्या नाम है इनका, इन्होंने। नंबर 1 तो ये है कि जब आपका कोई सा भी वीज़ा जो है, जब आप एप्लीकेशन फ़ाइल करते हैं उसमें ये नहीं होता कि जी आप कहें जी कि वो सिर्फ एक COS की वजह से गलत हो गया या बैन लग गया, बाकी चीज़ें ठीक थी। बैन जो है वो बैन है। सो उसमें चाहे आपका एक वो है ना, एक नुक्ते ने महरम से मुजरम बना दिया, ये वो वाला काम होता है। जहाँ पे आप गलत बयानी करते हैं, फॉल्स इंफॉर्मेशन देते हैं, फेक इंफॉर्मेशन देते हैं, कोई होम ऑफिस से कोई चीज़ हाइड करते हैं, तो वो आपको जो है ना सिर्फ आपकी एप्लीकेशन को रिफ्यूज़ करते हैं बल्कि 10 इयर्स का बैन भी करते हैं। सो सेम ऐसे ही चाहे आपका कॉस्ट की बेस पे जो भी रीज़न थी, जब बैन लग गया, अगर आप उसमें सही थे, आपको पता था कि ये गलत कर रहे हैं, तो आप उसको चैलेंज कर सकते होते हैं। इमीडिएटली चैलेंज कीजिए कि जी कि आप
کا کاس کسی کیوں ملا, کیسے ملا, آپ کا غلطی نہیں تھی اگر کوئی, تو اس کو چیلنج کیجئے تاکہ اپنا بین جو ہے اس کی ریموول ہٹائیے. سیکنڈ, اب آپ کے سوال کی طرف میں آتا ہوں. جب ایک شخص کو بین لگتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کا بین صرف اسی ویزا کے لیے. آپ کا سکلڈ ورکر ویزا کی اپلیکیشن تھی, بین آپ کا کاس کی وجہ سے لگا. اب یہ بین چاہے اب آپ اسپاؤس ویزا اپلائی کریں, چاہے اب آپ اسٹوڈنٹ ویزا اپلائی کریں, چاہے وزٹر ویزا, یہ 10 ایئرس کا جو بین ہے یہ بین تمام ویزاز کے اوپر ہی آپ کے اوپر اپلیکیبل رہے گا جب تک جو ہے آپ کا بین جو ہے وہ ریموو نہیں ہوتا. اچھا جی, یہ کیا ہے جی, I have a question regarding the 10 years route for a ILR. I have a friend who has applied and has waited for around 6 months for response. No one has come and one جو ہے یہ پتہ نہیں کیا ہے جی کہ کب آئے گا یا کیا ہے. سو مجھے نہیں پتہ جی جو ان کا آئی ایل آر 10 ایئرز روٹ کے اوپر جو انہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے وہ 10 ایئرز کیسے انہوں نے گزارے, پہلا ویزا کون سا تھا, ایکسٹینشنیں کون کون سی لیتے رہے, پھر اس کے بعد 10 ایئرز تک کیسے پہنچے. سمپل یہ ہے کہ لافل ریزیڈنس اگر کسی کی ہو جائے تو اس کے بعد جب آپ آئی ایل آر اپلائی کرتے ہیں تو ایوریج ٹائم جو ہے وہ تقریباً 6 منتھ کا ہوتا ہے. لیکن وہ کسی شخص نے 10 سال اپنے کیسے پار کیے ہیں, کیسے پاس کیے ہیں, کون کون سی کیٹیگری پہ رہے ہیں. سو اگر تو کیس بڑے اچھے طریقے سے ہوم آفس کے آگے رکھا جائے, آپ نے پراپر ایکسپلینیشن جو ہے اس کی دی ہو, پھر تو آپ ذہن میں رکھیے کہ تقریباً ایوریج 6 ماہ میں جو ہے کیس کا جواب آ جاتا ہے. لیکن اگر کسی وجہ سے آپ ان کو پراپر سیٹسفائی نہیں کر سکتے ہیں تو پھر اوبویسلی بہت سے کیسز میں تو لوگ سال بھی ویٹ کرتے رہیں. لیکن لافل ریزیڈنس ہے, آئی ایل آر ہو جائے گا, ٹائم کتنا لگے گا کہنا تھوڑا ٹف ہے جی. یہ کیا جی کہ گرانٹ ہو جائے ہر کام کی اجازت ہوگی, وہ اردو چ لکھا ہے, بڑا دنوں بعد ہی پڑھ رہا ہوں. کیا ہے جی کہ گرانٹ ہو جائے تو ہر کام کی اجازت ہوگی, وہ تھوڑی کر سکیں گے. اگر ان میں سے 11 سوچنے کی بات یہ ہے کہ پچھلے 7 سال والے ورکرز کو جب کام چھوڑ دیتا ہے تو شارٹیج ہو جائے گی, اور نئے ویزا کو پہلے ہی بدل کے کمال متبادل NHS 1 لاکھ بندہ, بڑا لمبی چوڑی آپ نے لکھی ہوئی ہے. ان شارٹ یہ ہے کہ ہر فیلڈ میں ایسے ہی ہوتا ہے, شارٹیج کبھی ہوتی ہے, کبھی وہاں پہ ایکسیس ہو جاتا ہے. کبھی جب ہم دیکھتے ہیں کہتے ہیں یار بہت سے جو ہے UK میں تو اتنے وکیل جو ہیں جگہ جگہ پہ بیٹھے کام کر رہے ہیں, لیکن بعض کا دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں جی سانوں کوئی چنگا وکیل ہی نہیں لب رہے ہیں. اسی طرح ڈاکٹرز کا بھی کہیں وہ جی بھرپور ہے جی, ہر طرف ڈاکٹر ہی ڈاکٹر. ہاسپٹلوں میں آپ جائیں تو وہاں پہ آپ کہتے ہیں جی وہ ویٹنگ ان کی بہت لمبی ہے. سو اس لیے یہ NHS ہو, آپ کا بسیز ہوں, ٹرین ہو, ہر طرف یہ شارٹیج ایسے ہی ہے. پوری دنیا کی آبادی زیادہ ہے, پاپولیشن ہے. سو یہ چیزیں جو ہیں یہ چلتی رہتی ہیں, بس اس کو ہنسی خوشی گزاریے ٹائم جو نکلتا ہے زندگی. اچھا جی, یہ کیا ہے فاروق صاحب کا, سر وڈ یو پلیز گائیڈ can I apply now and UK visa as I had a previous banned 10 years on a fake sponsorship on a study visa in 2007 and ban was lifted in 2017. Does the Home Office still have my record? My details are teen refusals on study visa in 2004-5 and اور لکھا ہے ویزا گرانٹیڈ ان 2007 کینسلڈ ایڈمیشن فیک ڈاکومنٹ. یہ کر کے بڑی لمبی ان کے سٹوری کا اندازہ لگائی ہے. ٹھیک ہے بھائی صاحب, کہاں سے سٹارٹ ہوئے 2007 سے, 2007 سے لے کے 19 سال کی آپ ہسٹری, اور جو 6 لائنوں میں لکھ کے اور آپ 30 سیکنڈ میں مجھ سے جواب چاہتے ہیں. سو اس کا کسی لائر سے مجھ سے چاہیے کسی سے بھی جو ہے, میں اس لیے باقیوں کا میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ نہ لگے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جی کہ میں میرے سے ہی ایڈوائس نہیں, کسی سے لیں. لیٹ سے اب یہی میٹر ہے, میں یہ تھوڑا تفصیل میں اس لیے بتاؤں گا چونکہ بہت سے لوگوں کے اور اس طرح کے میٹرز یا کوئی بھی میٹر ہو سکتا ہے. لیٹ سے یہ جو آپ ہی کا سوال ہے اس کے اوپر اگر میں نے جواب دینا ہو تو میں کم از کم جو ہے اس کا 2 ورکنگ ڈیز کا ٹائم لوں گا. پھر میں پچھلے آپ کا 19 سال کا ریکارڈ جو ہے وہ سارا منگواؤں گا, پھر میں اپنی فیس چارج کروں گا, اور پھر فیس جو ہے اس طرح کے کیس میں تو کم از کم میں 500 تو میں لازمی چارج کروں گا, صرف وہ فائل پڑھنے کا ہی, کیس کرنا تو بعد کی بات. 500 چارج کر کے یہ پچھلا 19 سال کا میں ریکارڈ پڑھوں گا. بھائی 2007 میں جو تھا کیا ہوا, پریویس 10 سال کا جو فیک اسپانسرشپ کی بیس کے اوپر جو باقی معاملات ہوئے ہیں وہ کیا ہوئے, جو انہوں نے آپ نے جو لفٹ جو ہوا ہے, آپ کا بین ختم ہوا وہ تو 10 سال کی کیٹیگری پہ ختم ہوا, کیا بیچ میں کوئی اپلیکیشنیں آئیں نہیں آئیں, پھر اس کے بعد جو ویزا, مطلب اتنی لمبی ہسٹری تسی چاہ رہے ہو این کر کے چٹکی بھی جا کے لبے, تو اس لیے جو ہے ایسے چیزیں نہیں ہوتی. یہ کوئی ندیم صاحب ہیں, انہوں نے کہا جی کہ تھینکس فار یور کلیریفیکیشن. یہ میرے خیال ویڈیو تھی پاکستان اپ ڈیٹ سینٹری رولز فار ڈیول نیشنل. چلیں بہت شکریہ جناب. اور
جب آپ ہیں میرے ہینڈز پڑھتے ہیں تو ہمارے اولڈ ہیرو کی طرح لگتے ہیں، جسٹ لائک ہیرو. ارے کیا بات ہے جناب، یہ باسط شرما صاحب ہیں. شرما صاحب نے تعریف کی ہے ویڈیو کا، انہی کی تعریف کے ساتھ ہی کلوز کرتا ہوں. انہوں نے کہا جی جب آپ کبھی کبھی آپ کو دیکھتے ہیں تو آپ پرانے ہیرو لگنے ہیں کہ نویں لگنے ہیں، یہ نہیں آپ نے مینشن کیا شرما صاحب. بہت شکریہ، دعا میں یاد رکھیے گا. مجھ سے ملنا چاہتے ہوں اپنی اپوائنٹمنٹ بک کیجیے گا. سیم ڈے اپوائنٹمنٹ آفس کی بالکل نہیں ملتی ہوتی. آفس اپوائنٹمنٹ چاہتے ہوں آپ تو کم از کم 3-4 ڈیز پہلے جو ہے وہ بک کیا کریں. فون کنسلٹیشن جو ہے وہ ارجنٹ کیسز میں سیم ڈے مل جاتی ہے، ادروائز جو ہے وہ سیکنڈ ڈے جو ہے وہ ملتی ہے. اور ہم لوگ اوبویسلی فیس چارج کرتے ہیں. ونس اگین ٹیک کیئر، تھینک یو.